قال ذلك بيني وبينك, حضرت موسیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے یہ پھر میرے اور آپ کے درمیان یہ بات طے ہو گئی. ایم الاجلین قضیت, ہو ان دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر دوں, 10 سال کا آپ تقاضا نہیں کر سکتے, تقاضا 8 سال کا ہوگا. ویسے یہ کہ میں چاہوں تو 10 سال پورے کر دوں لیکن وہ میری آپشن پر ہوگا. ایم الاجلین قضیت تو فلاح عدوان علیہ, پھر مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہو. واللہ علی ما نقول وکیل, اور جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اللہ اس پر وکیل ہے, اللہ ہی اس کا ذمہ دار ہے.